علی اپنی آواز بلند کر کے وہاں پہ پہنچا, پورا خطبہ نبی کہتے ادھر آگے علی پہنچا, دوسرا خطبہ بھی جب دیا ادھر نبی کہتے علی آگے پہنچاتے, اور لیکن جب غدیر میں نبی نے خطبہ دیا تو علی خاموش تھے. اب علی نے نہیں پہنچایا. اب یہاں پر لوگ سوال پوچھتے ہیں, وہاں دو خطبوں میں علی نے پہنچایا جو کچھ نبی کہتے. نبی زمین کو تیار کر رہے تھے, نبی کہہ رہے تھے کہ دیکھو یہ سارا دین اسلام دھڑا کر دھڑا رہ جائے گا اگر جو دو چیزیں میں چھوڑے جا رہا ہوں ان سے تم منسلک نہ ہو گئے. پہلے کہا, پھر دوسرے خطبے میں کہا, میرا وقت آ گیا, ذہنوں کو تیار کیا. اب پہلے آواز کو پہنچانا تھا تو لسان اللہ کے ذریعے آواز کو آگے بڑھا رہے تھے. ایک یہ پیام, دوسرا پیام یہ تھا کہ میں جا رہا ہوں, میری آواز خاموش ہوگی, پریشان نہ ہونا, جو میں کہتا ہوں وہی علی آگے بڑھانے والے. لیکن یہاں تو غدیر میں علی خاموش تھے. اللہ کا حکم ہوا کہ جدھر جدھر ہوائیں جا رہی ہے وہ ہواؤں کے دوش پر ولایت کے پیام کو پہنچایا. کہا کہ دیکھو حاضر ہو تو غائب تک پہنچانا, یہ ہمارا آج کا دن پیام پہنچانے کا دن ہے. آپ پہنچے یہاں پر, گھر کے سر میں آئے ہیں, اللہ آپ کو آباد رکھے. آج غدیر کا دن ہے, آپ معطر ہو کر آئے ہیں, عطر لگا کر, وہ بھی عطر اتنا زیادہ کہ خوشبو آ رہی ہے. یہ خوشبو آپ کے صرف لباس میں نہیں رہے گی, یہ آپ کے کردار میں خوشبو آنے والا ہے. آپ کا کردار یہ ولایت کی خوشبو سے بہتر ہونے والا ہے. یہ آپ کے کردار کو یہ خوشبو بلند کر دے گی. آج کا دن عظیم دن ہے. اور پھر یہ مسجد اور آشو خانے کی افتتاحی تقریب میں آئے ہیں. آپ نے بتایا کہ کس طرح سے اس مقام پر بھی ایک خواب دیکھا تھا.